الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا صلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله محترم حضرات حمد و صلاة کے بعد اس فقیر حقیر نے آپ حضرات کے سامنے قرآن مجید فرقان حمید 15 پارس سے ایک بہت ہی مشہور آیت مقدسہ تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا. قبل اس کے کہ کچھ عرض کیا جائے اللہ تبارک و تعالی سے دعا فرمائیں کہ وہ اپنے پیارے حبیب لبیب نبی کریم رؤوف الرحیم علیہ افضل الصلاۃ و تسلیم کے صدقے و تحفے مجھے حق کہنے کی توفیق عطا فرمائے. ہم تمام شرکاء محفل کو اللہ تبارک و تعالی حق سن کر حق کو قبول کرنے کی اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آپ کو یاد ہوگا کہ گزشتہ جمعوں کے موقع پر ہم نے حضور خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت
اور اسی سے کچھ شاخیں ایسی نکل گئیں جس پر ہم نے تبصرہ کیا. ایک موقع پر تو ہم نے یہ عرض کیا تھا کہ خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حیثیت کیا ہے, وہ کس قدر معروف اور مشہور ہمارے بزرگ. بر صغیر پاک و ہند عالم اسلام میں ان کی ولایت کا ڈنکا بج رہا. پھر ہم نے یہ عرض کیا تھا تاکہ عقائد کی اصلاح ہوتی رہے اور ہم ایک روحانی نظام سے وابستہ رہیں, ایک جمعے ہم نے عرض کیا کہ جیسا ایک ظاہری نظام ہے اسی طرح کے کا ایک باطنی نظام ہے جو اللہ کے نیک بندے اسے چلاتے ہیں. گزشتہ جمعے ہم نے یہ عرض کیا کہ اولیاء کرام تو انبیاء کرام کے صدقے میں حیات, حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور انبیاء کرام علیہ الصلاۃ والسلام یہ سب زندہ اور حیات ہیں اور وہ ادراک بھی رکھتے ہیں, اپنی قبر میں ہوتے ہوئے تصرف بھی فرماتے ہیں, اپنے ماننے والوں کی مدد بھی کرتے ہیں, جو بھی ان کی قبر پر جائے یا آئے اسے جانتے اسے پہچانتے بھی. اس کے بعد ہم نے مناسب سمجھا کہ اس رجب المرجب کے مہینے میں حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا ایک معجزہ جسے معراج النبی کہتے کہ آپ نے ایک سفر فرمایا اور آسمانوں پر گئے, اللہ تبارک و تعالی کا دیدار اپنی سر کی آنکھوں سے کیا. مناسب خیال کیا گیا کہ شب معراج کا تذکرہ اور اس واقعے میں سے کسی ایک بات کو عنوان بنا کر اس پر گفتگو کی جائے. جو آیت میں نے تلاوت کی اس کا مرادی معنی اور ترجمہ یہ ہے. ارشاد باری تعالیٰ ہوا, سبحان الذی اسرا بعبدہ لیلا, پاک ہے وہ ذات جو اپنے بندے خاص نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو ایک رات کے بہت قلیل حصے میں لے گیا. کہاں سے کہاں تک لے گیا؟ من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى, مسجد حرام سے مسجد اقصى تک لے گیا. بارکنا حوله, جس کے ارد گرد ہم نے بڑی برکتیں رکھی, یعنی مسجد اقصى اور بیت المقدس کے لیے فرمایا کہ بارکنا حوله, جس کے ارد گرد ہم نے بڑی برکتیں رکھی. لے کس لیے گئے؟ لے نوری یہو من آیاتنا, اپنی نشانیوں میں سے کچھ نشانیاں اپنے حبیب علیہ السلام کو دکھائیں. انہ ہو سمیع البصیر, اس کے دو ترجمے علماء نے کیے. ایک تو یہ ترجمہ انہ ہو سمیع البصیر, کہ بے شک اللہ تبارک و تعالی سننے والا اور دیکھنے والا, جیسے سمیع اور بصیر یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے دونوں صفات بھی ہیں. لیکن علماء فرماتے ہیں کہ یہ سفر جب ہوا, اس سفر میں حضور علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام کو سنا, جیسے فرما فاوحا الی عبدہ ما اوحا, اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے حبیب علیہ السلام سے کلام فرمایا بغیر فرشتے بغیر کسی کے واسطے, اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضور سے کلام فرمایا. اور پھر حضور علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ کا دیدار بھی کیا. تو علماء فرماتے ہیں اس کا ترجمہ یہ ہونا چاہیے, انہ ہو سمیع البصیر, یہ ضمیر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف اگر کی جائے تو اس کا ترجمہ یہ ہوگا بے شک وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام کو سننے والے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا دیدار کرنے والے ہیں. یہ اس میں اس کا مختصر اس کا مفہوم عزیزان گرامی یہ. اب آئیے اس آیت کا آغاز سبحان الذی سے کیوں ہوا, تاکہ معراج شریف پر جتنے اعتراضات کیے جائیں وہ سب کے سب لغو اور بیکار ہو کر رہ جائیں,
اس لیے کہ جو لے جانے والا ہے اللہ تبارک و تعالی وہ ہر قسم کی کمزوری سے پاک ہے، اس لیے آیت کا آغاز اسی سے ہوا، سبحان الذی، پاک ہے وہ ذات. پھر اس کے بعد یہ اگر ہوتا کہ حضور تشریف لے گئے آسمانوں پر یا حضور گئے، ہو سکتا ہے کوئی یہ کہتا کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے شاید اتنی قوت اتنی طاقت نہیں، مگر اللہ تبارک و تعالی خود دعویٰ فرما رہا ہے کہ وہ نہیں گئے میں لے گیا. جب اللہ تبارک و تعالی لے گیا اب بھی کسی قسم کا کوئی اعتراض اور کوئی معاملہ نہیں ہونا چاہیے. اب آئیے اس پورے سفر میں، اس پورے سفر کا اگرچہ کئی مقاصد ہیں، ہم ایک مقصد کی طرف آتے. معراج کس لیے کرائی گئی، اس کا سبب کیا ہے، کائی کے لیے کروائی گئی؟ تو فرمایا لنوریہ من آیاتنا، تاکہ ہم اپنے حبیب کو اپنی نشانیاں، کچھ آیات دکھائیں، کچھ معجزات، کچھ ایسی چیزیں جو دوسرے لوگوں سے مخفی ہے وہ دکھائیں. علماء اس پر کلام کرتے ہوئے لکھتے ہیں، ایک تو آیت آیات یا آیت ہے صغرا، اور ایک آیت یا آیات ہے کبرا. ایک گویا اردو میں ترجمہ یوں کر لیں کہ کچھ نشانیاں چھوٹی ہیں اور کچھ نشانیاں بہت بڑی ہیں. جو چھوٹی نشانیاں ہیں آیات صغرا، وہ انبیاء کرام علیہ الصلاۃ والسلام نے بھی دیکھی، اور اسی طریقے سے ان کے صدقے اولیاء کرام بھی ان آیات اور ان معاملات کو دیکھتے ہیں. تو یہ تو صغرا آیات اور گویا چھوٹی نشانیاں ہیں. یہ جو فرمایا کہ لنوریہ من آیاتنا، معلوم ہوا کہ کچھ کبرا آیات ہیں، کچھ بہت بڑی نشانیاں کہ جو کسی نبی کو نہ دکھائی گئیں اور حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو دکھائی گئیں. اور وہ من آیاتنا، یعنی جو کبرا آیات ہیں وہ کیا ہیں، کوئی نبی آسمانوں پر اس طریقے سے نہیں گیا جیسے حضور علیہ الصلاۃ والسلام گئے، کسی نبی کو سدرہ تک رسائی نہیں جیسے حضور علیہ السلام گئے، کسی نبی کے متعلق آپ نے نہیں سنا ہوگا کہ وہ عرش پر گئے، حضور عرش پر جلوہ گر ہوئے. کسی نبی سے متعلق آپ نے کبھی نہیں سنا ہوگا کہ وہ عرش سے آگے لامکاں گئے، وہاں تک حضور گئے. کسی نبی سے متعلق آپ نے یہ نہیں سنا ہوگا کہ انہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کا دیدار کیا، حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ کا دیدار بھی کیا. تو سب سے بڑی نشانی آیات کبرا میں سے یہ ہے کہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ کا دیدار اپنی سر کی آنکھوں سے کیا. ایک بہت بڑا انعام، ایک بہت بڑی نعمت، ایک بہت بڑی رحمت ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی جو حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس سفر سے حضور علیہ السلام کو ممیز اور ممتاز فرمایا. صاحب قصید بردان ایک جگہ اس کی نشاندہی یوں کی کہ جس کو ہم آسان اردو میں سمجھاتے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو معجزات تو بہت عطا ہوئے، انبیاء کرام علیہ السلام کو بھی عطا ہوئے. بعض انبیاء کو گنتی کے معجزات، صرف بات کی تکمیل ہو جائے، حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو آیات، جو نشانیاں، جو معجزے عطا فرمائے، فرما ودم یدا کا کو بائیں بغل میں دباؤ، تخرج جب تم نکالو گے بید نہایت روشن اور چمکتا ہوا نکلے گا، من غیر سو، کسی بغیر کسی بیماری. یہ نہیں کہ جیسے کوڑی آدمی کا ہاتھ عام آدمی سے ذرا سا سفید لگتا ہے، کوئی دیکھ کر یہ نہ کہے کہ موسیٰ علیہ السلام کے ہاتھ میں بیماری ہو گئی، کہ لوگوں کی نسبت موسیٰ کا ہاتھ زیادہ چمکتا ہے. اس کا جواب قرآن مجید نے دے دیا، جب تم اپنی دہنی بغل میں دباؤ اور جب تم نکالو گے تخرج بیضاء، وہ نہایت روشن اور چمکتا ہوا نکلے گا، من غیر سوء، بغیر کسی بیماری کے وہ چمکتا ہوا نکلے گا. ایک تو اللہ تعالیٰ نے یہ عطا فرمایا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی لاٹھی میں یہ معجزہ عطا فرمایا. فرمایا وما تلک بیمینک یا موسیٰ، موسیٰ تمہارے ہاتھ میں کیا؟ موسیٰ علیہ السلام کہتے قال ہی یا عصائی، اے اللہ تعالیٰ یہ میرا عصا،
فرمایا تم اس سے کیا کرتے ہو، کیا کام سر انجام دیتے ہو؟ ربی کریم ان سے کہلوانا چاہتا، موسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں میں اس سے کیا کرتا ہوں؟ وما تلک بیمینک یا موسیٰ، قال ہی عصائی اتوکل علیہا واہوش بها علی غنمی ولی فیہا ما اعرض اخرى، میں کبھی جب کھڑا ہوتا ہوں تو اس سے تکیہ لگا لیتا ہوں، سہارا لگا کر کھڑا ہو جا، کبھی میں درختوں کے پتے جھاڑتا ہوں، اور بھی بھتیرے اس سے میرے کام ہیں۔ اور کام کیا تھے جو موسیٰ علیہ السلام اپنے آسے سے لیتے؟ معتبر تفاسیر میں صاحب ساوی نے یہ قول کیا، اور جلالین شریف میں بھی کچھ موجود، اور دوسرے کتابوں میں موجود ہے یہ اور کام موسیٰ علیہ السلام کے کیا ہیں اس آسے میں۔ فرما ایک تو یہ کہ وہ تکیہ لگایا کرتے، تکیہ تو کوئی بھی آدمی لاٹھی سے لگا، پھر اس کے بعد پتے جھاڑا کرتے تھے درختوں سے جانوروں کو کھلانے کے لیے۔ ایک قول یہ ہے کہ آپ اگر کنویں پر کھڑے ہو جائیں، کوئی ڈول اگر پانی سے نکالنے کا نہ ہو، تو موسیٰ علیہ السلام آسے کو کنویں پر کر دیں، سارا پانی اوپر آ جایا کرتا تھا، گویا وہ ڈول کا کام بھی کیا کرتا۔ اچھا رات میں جب چلے جائیں، اندھیری رات میں عام آدمی کو کوئی سجھائی نہ دے، موسیٰ علیہ السلام اپنے آسے کو اس طریقے سے کر دیں، وہ تارش کا کام کیا کرتا تھا، ساری وادی سارا علاقہ نورانی ہو جا، اور آرام سے گویا وہ سفر کیا کرتے۔ اور اس کے بعد میں کیا ہوتا، موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے ایک یہ معجزہ بھی دیا، من حسنا تا عشرۃ عینا، کہ ایک پتھر پر اگر آپ آسا ماریں اس میں سے 12 چشمے جاری ہو جایا کرتے۔ بعض روایتوں میں ہے کہ جب وہ جنگل میں سفر کرتے اپنے معاملات، ایک پتھر بطور خاص اپنے ساتھ رکھتے کہ ریتیلی زمین ہو یا بارو، تو پتھر نہ ملے تو پانی نہ ملے، اس پتھر کو لے کر اس پہ اپنا آسا مارتے، 12 نہریں اس میں سے جاری ہو جایا کرتی۔ اور جب سمندر پر مارتے تو تفسیروں میں لکھا کہ پانی پر جب آسے کو ماریں تو دونوں طرف سے پانی اس طریقے سمیٹ کر جیسے اینٹ اور پتھر کی دیوار بنتی ہے، اس طریقے سے دیوار بن جاتی، اور موسیٰ علیہ السلام اپنے لاؤ لشکر کو لے کر نکل جاتے۔ اور بھی بہت سارے کام، ہمارا عنوان چونکہ یہ نہیں، اللہ تعالیٰ نے انہیں یہ معجزہ عزیزان گرامی عطا فرما۔ کون نہیں جانتا کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے لاؤ مادر ذات اندھا لاؤ، میں اس پہ دم کر دوں گا تو وہ بینا ہو جائے گا، مادر ذات بیماروں کو اس طریقے سے علاج کر، جس کو کوڑ ہو جائے تو اس پر مسا کر دیا کرتے، اسی وجہ سے حضرت مسیح ان کا نام ہوا کہ کوڑی علاقے پر ہاتھ پھیر دے تو اس کو ایسا ہوتا جیسا کہ اس نے کبھی کوڑ یا بیماری اس پر برس کی بیماری آئی نہیں۔ فرما تمہیں میں بتاتا ہوں، وہ مٹی سے پرندہ بناتے اور اپنے ہاتھ سے اس کی چونچ اور پر بنا کر چڑیا بنا کر اس میں پھونکتے، وہ زندہ ہو کر کے اڑ جایا کرتا۔ فرماتے اے اطبا، دنیا کے تمام طبیبوں، تم تو زندے کا علاج کرتے ہو، مجھے بتائیے کوئی ڈاکٹر اگر آپ کے پاس آئے، پہلے تو نبض دیکھتا، نبض دیکھنے کے بعد جب نبض چھوٹ جائے، آدمی کا انتقال ہو جائے، تو مجھے بتائیے کیا ڈاکٹر علاج کرتا؟ سارے ڈاکٹر مریض کا علاج اسی وقت تک کرتے جب تک کہ مریض زندہ رہتا۔ فرما سنو، میں تو زندے کا بھی علاج کرتا ہوں، مردے کا بھی علاج کرتا ہوں۔ مردے پر دم کر دیں بیزن اللہ، وہ مردہ کھڑا ہو کر چلنے اور دوڑنے لگ جا، یہ نشانی اللہ تبارک و تعالی حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو عطا فرمائی۔ حضرت داؤد علیہ السلام ہاتھ میں لوہے کو لیتے، موم کی طریقے سے اسے موڑ دیا کرتے تھے، اللہ اکبر۔ جب درو دیوار اور جنگلوں میں تسبیح پڑھتے، سبحان اللہ الحمدللہ، پہاڑ پتھر درو دیوار حضرت داؤد علیہ السلام کے ساتھ خدا کی تسبیح بولا کرتے۔ علیہ السلام پر اللہ تعالیٰ نے زبور آسمانی کتاب نازل فرمائی، حضرت داؤد علیہ السلام پر اتنی سہل اور اتنا آسان کر دیا زبور پڑھنے کو کہ آپ اپنے گھوڑے کی رکاب میں پیر رکھتے، اور رکاب میں پیر رکھنے کے بعد گھوڑے کے پشت پر اپنے پیر کو گھما کر جب دوسری رکاب میں پیر رکھتے، پوری زبور تلاوت فرما دیا کرتے۔ کیسی کیسی نشانیاں ہیں۔ اب چاہیے یہ تھا کہ اپنے محبوب کو کوئی ایسی نشانیاں، کوئی ایسے شرف سے مشرف کیا جائے جو دنیا میں کسی نبی کو بھی اس شرف سے مشرف نہ کیا گیا ہو۔ اور وہ شرف کیا ہے، اس کی ابتدا سمجھیے۔ بات کو سمجھنے کے لیے حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام، اللہ تبارک و تعالیٰ بڑے چاہتے بڑے چاہنے والے نبی، اللہ تبارک و تعالیٰ کے رسول، حضرت موسیٰ علیہ السلام پر کیا کیا آثار، کن کن مسائل سے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام گزرے، ایک ان کی زندگی کا یہ حصہ بالکل عزیزان گرامی الگ۔ وہ اپنی اس ناک
اللہ کی مہربانی، اللہ کی شفقت، اللہ کے کرم پر بھروسہ کر کے کہنے لگے، اے اللہ تبارک و تعالی، گویا تم مجھ سے کلام تو فرماتا، رب کا کلام تو سنا ہی کرتا ہوں میں، اے مولا اب میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں. ربی کریم فرمایا لن ترانی، تم ہرگز نہیں دیکھ سکتے. حضرت موسیٰ علیہ السلام اصرار کر رہے ہیں. ربی کریم فرما اچھا تم یہاں سامنے کھڑے رہو، سامنے کے پہاڑ پر ہم اپنے نور کی ایک تجلی ڈالتے، اگر یہ پہاڑ قائم رہا تب تو تم ہمیں دیکھ پاؤ. موسیٰ علیہ السلام بڑے دلیر، بڑے جیوٹ اور جناب بڑے مضبوط ہو کر کھڑے ہو گئے سامنے کے پہاڑ پر. ربی کریم کی ایک تجلی پڑی، موسیٰ علیہ السلام اس کی تاب نہ لائے اور زمین پر گر گئے، بے ہوش ہو گئے، زمین پر جلوہ کر اور بے ہوش ہو گئے. یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کی دیدار کی تاب حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام میں نہ تھی. اب آئیے ان تمام انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام پر حضور کو اس معاملے میں سبقت عطا فرمائی گئی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بے پردہ اپنا دیدار حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو عطا فرمایا، بغیر کسی پردے، بغیر کسی حجاب، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ کا دیدار عزیزان گرامی کیا. اب آئیے حضور کے دیدار سے متعلق کافی لوگ مختلف ہیں، مگر مفتاب قول مختار مذہب اہل سنت و جماعت کا یہ ہے جس کو امام جلال الدین سیوطی نے، بلکہ امام احمد ابن حنبل، حضرت ملا علی قاری رحمۃ اللہ نے بڑی اس پر بحث، علامہ ابو الفضل قاضی عیاض رحمۃ اللہ نے اس پر بہت بڑی بحث کی، اور ان سب کی عرق ریزی اور ان سب کا اتر عزیزان گرامی یہ ہے، وقت کی کمی کی وجہ سے ہم پوری پوری تفصیل تو نہیں بیان فرماتے. ایک روایت میں یہ ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی دوستی سے ابراہیم علیہ السلام کو شرف بخشا، اس لیے ہم کہتے ہیں خلیل اللہ، اللہ تبارک و تعالیٰ کے بہت ہی بہترین بڑے اقرب دوست. حضرت موسیٰ علیہ السلام کے فضائل میں کہا گیا کہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ تبارک و تعالیٰ سے کلام فرماتے، فرما حدیث شریف میں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو اپنی دوستی سے نوازا، حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اپنے کلام سے نوازا، اور حضور علیہ السلام کو اپنے دیدار سے نوازا. یعنی جو سب سے بڑی آئے، سب سے بڑی نشانی اللہ تبارک و تعالیٰ کا دیدار سے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو مشرف عزیزان گرامی کیا گیا. اب آئیے اس کی تفصیل یہ ہے، اور تفصیلوں میں تو نہیں جاتے، اسی ایک ہی نقطے کو بیان کرنا، دیدار باری تعالیٰ یہ کیا اور کیسے اور کب ہوا. رب کریم نے اپنے حبیب کو عرش پر بلایا، عرش پر بلانے کے بعد حضور لامکان گئے، جب لامکان گئے اس موقع کے لیے قرآن مجید فرقان حمید نے ارشاد فرمایا، وَكَانَ قَابَ قَوْسَيْنِ أَوْ أَدْنَى، اللہ تبارک و تعالی حضور سے اتنا قریب ہوا، اتنا قریب ہوا کہ دو کمانوں کا فاصلہ رہ گیا یا اس سے بھی قریب. فَأَوْحَا إِلَىٰ عَبْدِهِ مَا أَوْحَىٰ، پھر اللہ تبارک و تعالی نے جو چاہا اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام پر وہی فرمائی. شریف میں حدیث جو ہم درس میں پڑھاتے ہیں اس کی جو علماء یہاں موجود ہیں، صفحہ نمبر 69-70 اور اس پر ملا علی قاری رحمت ملا علی قاری کا مرقات کا جو حاشیہ وہ بھی ملاحظہ فرمائیے. حضرت عبد الرحمن بن عرش اس کے راوی، اور حدیث مشکاہ شریف میں کچھ یوں ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے، یہ کتاب الصلاۃ، حضور علیہ السلام نے الصبح صحابہ کرام علیہم الرضوان سے ارشاد فرمایا، ہمارے علماء اس کی شرح میں فرماتے ہیں یہ معراج ہی کا واقعہ ہے. کہتے ہیں میرے رب نے مجھ سے یہ فرمایا، اے میرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم، یہ فرشتے کس بات میں بحث کرتے ہیں، کس بات میں نزا کرتے ہیں؟ میں نے کہا اے اللہ تبارک و تعالیٰ تو خوب جانتا ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیا کیا، اپنا دست قدرت، یہ ذہن میں رہے کہ اللہ تعالیٰ کا نہ ہاتھ ہے، نہ انگلیاں ہیں، نہ ہتیلی ہیں، اس لیے علماء ادب اور احترام میں کیا کہتے ہیں، دست قدرت. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنا دست قدرت میرے دونوں شانوں کے بیچ میں میری پشت پر جب رکھا، حضور فرماتے ہیں جو کچھ کائنات میں تھا مجھ پر روشن ہو گیا، جو کچھ کائنات میں تھا وہ سب کا سب فرماتے ہیں کہ مجھ پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے روشن کر دیا. مشکات میں جہاں حدیث ہے اس ایک جگہ یہ بھی ہے، اس میں الحمدللہ
جب راوی نے یہ حدیث بیان کی کہ حضور فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے میری پشت پر اپنا دست قدرت رکھا، جو کچھ کائنات میں تھا وہ سب مجھ پر روشن ہو گیا۔ راوی کہتے ہیں پھر حضور نے یہ حدیث، یہ واقعہ بیان کرنے کے بعد یہ آیت تلاوت کی۔ کون سی آیت تلاوت کی؟ جو قرآن مجید فرقان حمید میں بھی ہے، ارشاد باری تعالیٰ ہوا وَكَذَلِكَ نُورِ اِبْرَاهِيمَ مَلَكُوتَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، جس کا معنی کیا ہو؟ وَكَذَلِكَ، اور اسی طرح ہم نے ابراہیم علیہ السلام کو بھی مَلَكُوتَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ کا مشاہدہ کرایا۔ یعنی کیا مطلب ہوا؟ یوں تطبیق ہوگی، حضور نے سارا واقعہ بیان کرنے کے بعد فرمایا وَكَذَلِكَ نُورِ اِبْرَاهِيمَ مَلَكُوتَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، تو منظر یہ ہوا، تطبیق اس میں یوں ہوگی کہ اپنے حبیب کو ساری کائنات میں جو کچھ بھی تھا وہ سب کچھ مشاہدہ کرانے کے بعد فرمایا میرے حبیب، ہم نے اسی طرح تمہارے ابا جان حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بھی ملکوت السماوات والارض جو ہے ان کا مشاہدہ کرایا۔ حضرت امام احمد ابن حنبل نے یہ حدیث نقل کی کہ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کا دیدار حضور علیہ السلام نے دو مرتبے کیا۔ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ کی حدیث ہے کہ میں نے حضور سے سنا، حضور فرماتے میں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کا دیدار دو مرتبے کیا، ایک مرتبے پیشانی کی آنکھوں سے اور ایک مرتبے دل کی آنکھوں سے۔ یہ دونوں حدیثوں کو سامنے رکھیے، ایک وہ کہ رب کریم کا دیدار ہوا اور رب نے پوچھا میرے حبیب فرشتے کس بات میں گویا نزا کرتے ہیں، کس بات میں گفتگو کرتے ہیں، اور اس کے بعد رب کریم نے میری پشت پر ایک ہاتھ رکھا۔ چلیے اب میں صرف بات کو ذہنوں میں راسخ کرنے کے لیے میں ذرا سا اس موضوع کو چھوڑ کر اور گفتگو کرتا ہوں کہ بات آپ کے ذہن میں آ جائے۔ آپ جانتے ہیں کہ کوئی بچہ بلا تشریح، نتیجہ ہم آخری میں نکالا، بلا تشریح کوئی بچہ بڑا ہونہار ہو، ہر امتحان میں فرسٹ آ رہا، ہر امتحان میں کامیابی کامرانی کو رونتا ہوا چلا جا رہا، تو کیا ہوتا ہے؟ ماں باپ سے کوئی پوچھے، لوگ پوچھتے ارے بھائی یہ تمہارا بیٹا اتنا کامیاب کیسے ہو رہا، تو ان کے ماں باپ کہتے ہیں ارے بھائی کامیاب کیوں نہ ہو، ہمارے بیٹے کی پشت پر اس کے استاد کا ہاتھ ہے۔ یہ کہتی ہیں نہیں کہتے؟ چلیے صاحب آپ تصوف میں دیکھ لیجئے، کوئی بزرگ بہت زیادہ کامیابی کامران ہم کنار ہو، ہم کیا کہیں گے؟ ارے بھائی اس بزرگ کے فضائل مناقب اس لیے ہیں کہ اس کے پشت پر غوث اعظم کا ہاتھ ہے۔ یہ کہتی ہیں نہیں کہتے؟ اور آدمی کسی کو نوازے، ایک مجمع میں فرض کیجئے کہ جناب کوئی سند کی تقسیم کا جلسہ ہو رہا کالج یا اسکول کا، یا ہماری یہاں درس نظامی کی اسناد دفتر بندی کا جلسہ ہو رہا، اس میں جو سب سے بڑا ہونہار شاگرد ہے وہ جب اسٹیج پر آئے تو استاد اس کی پشت پر ہاتھ رکھ کر کہے میرا یہ شاگرد ایسا ہے انشاءاللہ یہ دار الافتاء میں بیٹھے گا، یہ مفتی کا کام کرے گا، یہ محدث بنے گا، یہ وائز بنے گا، یہ بہت بڑا شیخ، پشت پر ہاتھ مارا جاتا۔ معلوم یہ ہوا کہ جب آدمی کسی کو نوازتا ہے دنیا میں اس کی پشت پر ہاتھ رکھ کر تھپکی دیتا کہ یہ میرا شاگرد سب سے زیادہ عظیم، سب سے زیادہ کارگر ثابت ہوگا۔ ارے انسانوں میں انسان جب کسی کے پشت پر ہاتھ رکھے اس کا ترجمہ یہ ہوتا، اسے اساتذہ نے نواز دیا اور یہ سب میں ہوں نواز۔ بلا تشریح بلا تشریح مجھے بتائیے جس پشت پر پیارے مصطفیٰ کے رب کریم کا دست قدرت ہو اس کے مقام کو کون پہنچ سکتا ہے، اس کی بلندی کو کون پہنچ سکتا ہے، ان کی رفت کو کون پہنچ سکتا ہے۔ اس لیے فرما جب رب کریم اپنا دست قدرت میری پشت پر رکھا، کائنات میں جو کچھ بھی تھا وہ سب مجھ پر روشن ہو گیا۔ اعلی حضرت امام اہل سنت مجدد دین و ملت پروانہ شمع رسالت عظیم البرکت عظیم المرتبت مولانا شاہ احمد رضا خان فاضل بریلوی رحمت اللہ اس کا نقشہ بیان کرتے، وہ کیا راز ہیں جو وقت ڈالے کا نوری ابراہیمہ کہہ کر کے ان کا انکشاف کیا، وہ کیا غیب اور وہ کیا پوشیدہ پردے جن کا انکشاف اللہ تعالیٰ نے حضور پر کیا، اس کا کوئی پتہ نہیں۔ خود قرآن کا تفسیر اوہا الی عبدی ما اوہا، جو چاہا اس نے اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام سے کلام فرمایا، اپنے حبیب علیہ السلام وہی فرمائی۔ اچھا چلیے ہم تین شہادتیں لیتے، ایک تو جبریل امی سے پوچھتے ہیں بھائی تم بتاؤ کہ حضور علیہ السلام کیسے نوازے گئے، کیا کیا حضور کو انعام ملا،
جبریل علیہ السلام کہیں گے ہم سے سوال کرتے ہو، ہم تو سدرہ پر جب پہنچے حضور پھر آگے چلنے لگے، ہم نے تو سدرہ پر کہہ دیا کہ یا رسول اللہ ہماری حد تو ختم ہو گئی، اب آگے آپ کا مقام ہے، تو جہاں جبریل کی حدیں ختم ہو جائیں وہاں سے تو مقام مصطفیٰ شروع ہوتا. میں کیا بتاؤں گا آپ کو کہ کیا رموز اور کیا راز جس سے اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب پر انکشاف کیا اور اپنے حبیب پتا فرمایا، وہ بھی نہیں کر. چلیے عرش بری سے پوچھئے، شیخ محقق کہتے ہیں ہمارا ایک مذہب یہ ہے، علماء فرمات عرش کے آگے بھی حضور گئے لامکاں. عرش سے پوچھئے کہ جب آپ پر حضور جلوہ گر تھے رب کریم نے کیا کیا چیزیں، کیا کیا باتیں، کیا کیا راز منکشف کیے؟ عرب یہی جواب دے گا، مجھ پر تو وہ جلوہ گر ہوئے تاکہ پتا لگ جائے کہ عرش الہی پیدا کاری کے لیے کیا گیا، کہ حضور علیہ السلام کس پر جلوہ گر. جب آگے گئے میں بھی نہیں جانتا تھا اوہ الابد ما اوہ، کیا اللہ تعالیٰ نے بات کی. اچھا قرآن مجید کہتا وکل شیء احصیناہ فی امام مبین، اس سے مراد علماء فرمات یہ امام مبین کیا فرماتے، امام مبین سے مراد ہے لوح محفوظ، اور لوح محفوظ سے پوچھئے جو جو رب نے انکشاف کیا، کیا تمہاری یہاں یہ لکھا ہوا ہے کہ کچھ پتہ لگ جائے؟ کوئی نہیں بتا پائے گا. میں سچ کہتا ہوں اس کو اعلیٰ حضرت امام اہل سنت کا حق ہے جو بات انہوں نے بیان کر دی. سبحان اللہ، مقام مصطفیٰ ان کی بلندی رفت کا اندازہ اس سے لگائیے. فرماتے نہ عرش بری، نہ لوح مبی، نہ روح امی، کوئی بھی کہیں خبر ہی نہیں، جو رمز کھلی ازل کی نہاں تمہارے لیے. کہتے رب نے وہ انکشاف اپنے دیدار کراتے وتیا کہ نہ لوح محفوظ کو پتا لگا، نہ عرش بری کو پتا لگا، نہ جبریل امی کو پتا لگا. وہ راز پیارے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر منکشف ہوئے، اور اس میں سب سے بڑا راز یہ ہے کہ آپ نے سر کی آنکھوں سے اللہ تبارک و تعالیٰ کا دیدار کیا. اب آئیے، وقت شاید ہمارا ساتھ نہ دے، دو چار منٹ کی معافی مل جائے. یہ تو دیدار باری تعالیٰ، اللہ تبارک و تعالیٰ کا دیدار کوئی معمولی معاملہ نہیں، اللہ تعالیٰ کا دیدار کرنا کوئی معمولی مسئلہ نہیں ہے. اب آئیے ذرا سا ہم اس مسئلے کو سمجھانے کے لیے کہ دیدار کیا ہوتا ہے. اب دیکھیے وہ تو اللہ کا معاملہ ہے، پیارے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام علیہم رضوان نے حضور کا دیدار کیا. جانتے ہو کیا شرف ملا؟ پوری دنیا کے غوث قطب ابدال جمع ہو جائیں، اس شخص کے منصب کو نہیں پہنچ سکتے جس شخص نے صرف ایک نظر حالت ایمان میں پیارے مصطفیٰ کو دیکھا. وہ صحابی بن گئے، وہ صحابی بن گئے. لیجئے شیخ محقق کی مدار نبوت اٹھائیے، دیگر کتب سیرت اٹھائیے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام جنگ خیبر، غزوہ خیبر میں مصروف جہاں ایک شخص اچانک آیا، کہنے لگے کہ حضور میں ایمان لانا چاہتا ہوں، ایمان قبول فرمائیے. حضور علیہ السلام نے ایمان سے اس کے قلب کو منور فرما دیا. ایمان لانے کے بعد اس نے اب مجھے کیا کرنا چاہیے؟ نہ روزہ رکھنے کا وقت ہے کہ رمضان بھی نہیں، نہ سال بیتا کے روزے رکھے، نہ پیسوں کا مالک کے سال بیتنے کے بعد زکاۃ دے، کیا کروں؟ فرما جہاد ہو رہا. اللہ اکبر، وہ جہاد میں کودتا ہے اور جہاد میں ایمان لانے کے بعد اسی وقت شہید ہو گیا. اللہ اکبر، دو پانچ منٹ کی بات، مگر اس کے مقام کا تجزیہ کیا جائے، دنیا کے غوث اور اغواث کتب ابدال جمع کر لیے جائیں، اس درجے کو نہیں پہنچیں گے. خود پیارے مصطفیٰ نے فرما دیا، اللہ اکبر، کمایا کتنا تھوڑا، پایا سب سے زیادہ، کہ دنیا میں کوئی اتنا پائی نہیں پائے گا ان کے علاوہ. کام تو بہت تھوڑا کیا مگر ثواب سب سے زیادہ پایا. اور حضور فرماتے ہیں سنو، جس نے مجھے دیکھا وہ جنتی ہے، اور یہی نہیں کہ جس نے مجھے دیکھا وہ جنتی ہے، ارے جن آنکھوں نے مجھے دیکھا ان آنکھوں کو جس آنکھوں نے دیکھا وہ بھی جنتی. صحابی بھی جنتی اور تابعی بھی جنتی، کہ انہوں نے ان آنکھ کو دیکھا جو پیارے مصطفیٰ کو دیکھنے والی آنکھ ہے. آپ نے دیکھا کہ انسان ایک اعلیٰ و عرفہ انسان کو اگر دیکھے، اس کا دیدار کرے، تو یہ حالت اور یہ عالم. اب آئیے ایک تاریخ اور گویا بزرگان دین کی حکایات سے ایک مستند واقعہ، ایمان تازہ ہو جائے. اللہ اکبر، کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ لوگ سب پریشان، بارش نہیں ہو رہی، لوگ بھوکوں مر رہے ہیں، جانور کے لیے چارہ نہیں. سارے اکابر علماء مشائخ
ایک جنگل میں جمع ہو گئے استسقاء کے لیے کہ بارش کی دعا کی جائے، اللہ تبارک و تعالیٰ بارش سے زمین کو ہرا فرما دے، پینے کا پانی مل جائے۔ سارے لوگ جمع ہو گئے، سب نے گڑ گڑا کر دعائیں کی، بارش نہیں ہوئی۔ اکابر علماء، یہ کوئی معمولی، یہ بہت پرانی بات ہے، جب میں آگے عرض کروں گا تو پتہ لگے گا کتنی پرانی بات، یہ کوئی دو ایک دو چار صدیاں پہلے، اس سے بھی پہلے کی بات۔ یہ سارے کے سارے لوگ دعائیں کر کے چلے گئے، ایک شخص اس میدان میں بیٹھا رہا، جانے اسی کی قسمت میں یہ بات ہو۔ اس نے دیکھا کہ سب لوگ چلے گئے، ایک آدمی آیا خستہ حال، پھٹے پرانے کپڑے، کوئی چہرے پر بظاہر کہ کوئی مشائخ سے ہو، بزرگوں سے ہو، کوئی بہت لمبا چوڑا جبہ دستار نہیں، پھٹے پرانے کپڑے پہنا ہوا، فقیرانہ حال میں۔ آنے کے بعد اس نے کیا کیا، صرف میدان میں کھڑا ہوا۔ میدان میں کھڑے ہونے کے بعد کس طرح آسمان پر نظر کی اور اپنا سر نیچے کیا، اور موسلا دھار بارش شروع ہو گئی، اور وہ یہ گیا اور وہ گیا۔ اب یہ شخص جو تاک میں بیٹھا ہوا، ارے اس نے کہا یہ تو کوئی اللہ کا بہت کامل ولی نظر آتا، اس کو پکڑ کر یہ راز پوچھنا چاہیے کہ یہ راز کیا ہے۔ اس نے آخر اسے پا لیا، پانے کے بعد پوچھا، اللہ کے نیک بندے اپنے آپ کو کھلتے نہیں، لوگ پریشان کریں، اس راز سے لوگ واقف ہو جائیں، ہر آدمی اپنی مرادیں لے کر آ جائے گا۔ آج ہی آپ دیکھیے جو حال ہمارے یہاں ہے، پتہ نہیں اندر سے خالی ہے یا نہیں، لیکن آپ دیکھیے کہ ذری ذری سی کوئی بات ہو جائے، اپنے پیروں اپنے مشائخ کا ایسا ڈھنڈورا پیٹتے ان کے مریدین، تاکہ پتہ لگ جائے کہ ہمارے پیر صاحب سب سے بڑے تارزن، دوسروں کی کوئی حیثیت اور کوئی ویلیو نہیں، ذری سی کوئی بات آ جائے، جھوٹے سچے خوابوں کو کھڑ کر اپنے پیر کی بلندی کو چڑھا اور جناب وہ کرتے۔ مگر اللہ کے نیک بندے اس راز کو مخفی رکھتے، اس نے مگر پکڑ لیا، کہنے لگا اللہ کے بندے خدا کے واسطے تو مجھے بتا دے، اتنے بڑے بڑے لوگ علماء مشائخ وہ دعا کر کے چلے گئے، جب بارش نہیں ہوئی تو نے کیا کلمہ کہا، کیا بات کہی، کون سی دعا پڑھی کہ تیرے دعا کرتی ہی آسمان پر دیکھتے ہی بارش برسنے لگ گئی۔ مجبور ہو گیا وہ شخص، اس نے دیکھ کر اس نے پکڑ لیا، میں تجھے نہیں چھوڑوں گا، خدا کے واسطے مجھے بتا دے یہ راز کیا ہے۔ اس فقیر نے کہا سو راز یہ ہے، میں نے کوئی دعا نہیں مانگی، میں نے کوئی آیت نہیں پڑھی، میں نے کوئی وظیفہ نہیں پڑھا، میں تو صرف اپنے رب سے یہ کہا، آج میدان میں آ کر اے اللہ تبارک و تعالی میں نے تیرے نیک بندے حضرت بائبید بستامی کو اپنی آنکھوں سے دیکھا، اور مولا تو گواہ ہے کہ میں نے جب سے بائبید بستامی کو دیکھا اس آنکھ سے کبھی خیانت نہیں کی، کبھی کسی غیر عورت کو نہیں دیکھا، کسی برائی کو میں نے نہیں دیکھا، میں نے آنکھوں کو محفوظ رکھا۔ مولا جو تصویر میں نے اپنے آنکھ میں بائبید بستامی کی سجائی ہوئی ہے، مولا اس کے سب پہ بارش برسا دے۔ یہ کہنا تھا، موسلا دھار بارش ہو گئی، یہ آدمی تو چلا، چلنے کے بعد میں روایت میں پڑھا اس نے تنہائی میں اکیلے ہو کر اپنے رب سے کہا، مولا میرا یہ راز فاش ہو گیا، میں جسے راز رہنا رکھنا چاہتا تھا یہ راز تو کھل گیا، اب مجھے زندگی میں کوئی لطف نہیں آ رہا، میں نے تو بہت چھپانے کی کوشش کی، بقول غالب کہ اب یہ راز راز رہنا سکا کہ ان کی یاد ارے پلکوں پہ آ گئی، چراغاں کیے ہوئے راز جب کھل گیا، رب سے اپنی موت کی دعا کرتا کہ اب تو لوگ میرا پیچھا نہیں چھوڑیں، لوگ مجھے بہت پریشان، مولا جب یہ راز کھل گیا اب مجھے تو دنیا سے اٹھا لے۔ اسی دن اس مرد مومن کا انتقال ہو گیا۔ سنو میں کہنا کیا چاہتا تھا کہ ایک انسان کو دیکھے تو اس کی نظر میں یہ کیمیا پیدا ہو جائے۔ ایک اور بات سن لیجیے، اللہ اکبر، تاکہ بات سمجھ میں آ جائے، دیدار باری تعالیٰ کا فلسفہ آپ کے ذہنوں میں بیٹھ جائے۔ حضرت جنید بغدادی کے پاس ایک عورت آتی، برقع پہنی ہوئی، جنید بغدادی سے اپنے میاں کی شکایت کرتی، کہنے لگے جنید میں ایک مسئلے کے لیے تمہارے پاس آئی۔ حضرت جنید فرما بتاؤ کیا؟ کہنے لگے میں اپنے شوہر کی شکایت کرنے آئی۔ کہ کیا شوہر کی شکایت؟ کہنے لگے میرا شوہر دوسری عورتوں سے رابطہ کرنے لگ گیا، برائیوں کا ارتکاب ہو گیا۔ غور سے سنیے، وقت کم ہوتا، کہنے لگے جنید اگر کسی جوان عورت کا چہرہ کسی غیر آدمی کو دکھانا جائز ہوتا
تو میں تمہیں اپنا نقاب اٹھا کر تمہیں بتاتی کہ جس کے نکاح میں اتنی حسین عورت ہو کیا اس عورت کو چھوڑ کر کسی اور جانب کو جائے گا؟ جنید بغدادی نے یہ جب سنا وہ بے ہوش ہو کر کے گر گئے، مسئلہ تو اپنی جگہ دھرا رہ گیا، سارے مریدین خلفا دوڑے، کیا مسئلہ ہوا، کیا بات ہوئی؟ جنید بغدادی ہوش میں آئے، حضور خیریت تو ہے، کیا معاملہ ہوا؟ کہنے لے معاملہ تو کچھ بھی نہیں ہوا، اور توجہ کیجیے، کہتے ہیں کہ پھول کی پتی سے کٹ جاتا ہے جنا پتھر کا جگر، اور دوسرے کے سامنے تو گھنٹوں گفتگو کی جا، اس کے دل میں کچھ نہیں آتا، نہ سماتا، نہ ہدایت یافتہ ہوتا۔ جنید بغدادی کہتے ہیں اس کی یہ بات سن کر مجھ پر ایک ایسی رقت طاری ہوئی کہ میں بے ہوش ہو گیا۔ اس عورت نے مجھ سے یہ کہا، جنید اگر کسی جوان عورت کا چہرہ اگر دکھانا جائز ہوتا، میں تمہیں اپنے حسن و جمال کو دکھاتی اور تم سے پوچھتی کہ جس کے نکاح میں اتنی شاندار حسین عورت ہو وہ کسی اور طرف دیکھے۔ میں اس لیے بے ہوش ہو گیا کہ میں نے دنیا داروں کو دیکھا، ارے تم اللہ اس کے رسول کو چھوڑ کر کہاں دنیا میں لگ گئے، کاش تم دیدار مصطفیٰ کر لیتے، کاش تم اللہ کا دیدار کر لیتے تو دنیا کی محبت میں غرق نہ ہوتے، دنیا کی محبت میں اس قدر پریشان نہ ہوتے۔ اگر تم اللہ تبارک و تعالیٰ کا دیدار یا پیارے مصطفیٰ کا دیدار کر لیتے، اتنے نورانی شخصیتوں کو چھوڑ کر اور تم کہیں دور جا رہے، کہیں اور بھاگ رہے۔ قرآن مجید فرقان حمید گواہی دیتا، 16 پارا، ارشاد باری تعالیٰ ہوا، فمن کان یرجو لقاء ربہ، اے مسلمانوں تم میں کوئی اللہ تبارک و تعالیٰ کی لقاء، اللہ تعالیٰ کا دیدار کہ کوئی اگر تمنا رکھتا ہو تو اس کی تمنا جب پوری ہوگی کہ جب وہ عمل کرے خالصتاً اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے عمل کرے۔ آپ کو بتانا میں یہ چاہتا تھا کہ انسان انسان کا دیدار کرے تو یہ عالم، اب ایمان سے کو فیصلہ کرو، جس نے رب کریم کو اپنی آنکھوں سے دیکھا اس کا منصب کیا ہوگا، جس نے رب کا دیدار کیا ہو اس کا منصب کیا ہوگا؟ اس لیے حضرت عبداللہ ابن عباس کہتے میں نے حضور سے سنا، میں نے اپنے رب کو ایک مرتبہ اپنی سر کی آنکھوں سے دیکھا اور ایک مرتبہ اپنی دل کی آنکھوں سے دیکھا۔ امام احمد ابن حنبل سے متعلق ہم نے روایت پڑھی، امام احمد حنبل سے پوچھا گیا کیا حضور نے اللہ کو دیکھا، وہ کہتے میں حضرت عبداللہ ابن عباس کی روایت اور ان کی حدیث پر اعتماد کر کے کہتا ہوں کہ حضور علیہ السلام نے اللہ کو دیکھا ہے، دیکھا ہے، دیکھا ہے، دیکھا۔ راوی کہتے اتنی مرتبہ دہرایا یہاں تک کہ ان کا سانس منقطع ہو گیا۔ اب اس میں کوئی شبہ نہ رہا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو حضور علیہ السلام نے اپنے دیدار کا شرف بخشا، اور سنو کل قیامت میں حضور کے صدقے سب سے بڑا انعام جنت نہیں ہوگا، سب سے بڑا انعام حور اور غلمہ نہیں ہوں گے، کل قیامت میں جو سب سے بڑا ایمان ہوگا وہ پیارے مصطفیٰ کے صدقے میں رب کا دیدار ہوگا۔ وما علینا الا البلاغ۔